على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ويا رافي الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافي البليات ويا حل المشكلات اللهم يا حل المشكلات اللهم يا حل المشكلات أغثني يا إلهي إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النزاه وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الكنسيرات ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا إننا في بحر هم مغرق خذ يدي سهل لنا أشكالنا يا رسول الله كرم وبخش ہمارے جرم یا اللہ یا رحمان یا رحیم اے میرے مالک مولا جو کچھ بھی ہم نے پڑھا چھوٹی سی آجزانہ سی تیری محفل سجائی الہی محفل کے سجانے میں ہم سے جو غلطی کوتاہی بے ادبی گستاخی ہو گئی ہو معاف فرما کر اس کا ثواب اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما یا الہی ہماری اس چھوٹی سی آجزانہ سی محفل کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول اچھا درجہ عطا فرما یعنی اس کا سب خاص و خاص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ہدیۃً تحفۃً عقیدۃً محبتۃً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کم و بیش 124,000 پیغمبر تمام کربلا شہداء کی روحوں کے سارے ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہی حاضرین محفل میں جن کے عزیز و اقارب اس طرح سے چلے گئے ہم سب کی روحوں کے سارے ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما یعنی ان کے درجات بلند عطا فرما ان کی قبروں کو روزہ تم میراج الجنہ بنا دے یا الہی ہم سب کو پانچ وقت کا نمازی بنا مولا جھوٹ چوری اور چگلی سے بچا الہی ہمیں ہر وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما جس سے تو اور تیرا محبوب راضی ہو جائے یا الہی ہمیں ہر اس کام سے بچا جس سے تو اور تیرا محبوب ناراض ہو الہی ہم بہت ہی گناہگار ہیں سیاہکار ہیں بدکار ہیں بد کردار ہیں بد اخلاق ہیں ڈوبی ہوئی غفلت میں میرے مالک مولا جیسے بھی ہیں تیرے محبوب کے امتی تو ہیں الہی محبوب کے امتی ہونے کے وسیلے سے ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دیں الہی ہمارے تمام گناہوں کو بخش دیں یا الہی ہم سب کو مدینہ کی حاضری نصیب فرما الہی دکھا دے مدینہ وہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات تیری رحمت برستی ہے یا الہی جو کوئی نیک جائز خواہشات لے کے بیٹھا ہے ہر کسی کی جائز خواہشات کو قبول و منظور فرما خصوصاً بالخصوص ہماری میم کی جائز خواہشات کو قبول و منظور فرما جنہوں نے اس محفل کا انعقاد کیا یا الہی تمام ٹیچرز کی خواہشات کو قبول و منظور فرما یا الہی میں تو نہیں جانتی ان کے دلوں میں کیا کیا ہے میرے مالک و مولا تو دلوں کے رازوں کو جاننے والا ہے یا الہی ہر کسی کی نیک خواہشات کو قبول و منظور فرما الہی جو کوئی بیمار ہے سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما یا الہی جو کوئی قرض دار ہے سب کو قرض سے خلاصی نجات عطا فرما جو کوئی بے اولاد ہے سب کو نیک صالحہ اولاد عطا فرما جو کوئی بیٹے کا طلبگار ہے حضرت امام حسن و حسین جیسے بیٹے عطا فرما جو کوئی بیٹی کا طلبگار ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا جیسی بیٹی عطا فرما الہی سب پہ اپنا خاص کرم فرما رحم فرما یعنی سکول کو دین دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما یعنی تمام بچوں کو اچھے اچھے نمبروں میں کامیابی کامرانی عطا فرما الہی جب ہم اس دنیا سے واپس ہوں تو ہمارے لب و کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کریمہ و بخشا برحالمہ کہ استم اسیر کمند ہوا ندارم غیر اس تو فریاد رس تو ہی یا سیارہ خطا بخش و بس نگہ در ہمارا ذرا ہے خطا خطا در گزارو ثوابن نما خطا در گزارو ثوابن نما لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھڑی ہو جائے